السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب حالات آتے اور نامناسب حالات کے وقت اللہ کے نبی ان کلمات کو پڑھا کرتے تھے. نمبر ایک، لا الہ الا اللہ والعظیم الحلیم. نمبر دو، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم. نمبر تین، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. مذکورہ کلمات موجودہ نامناسب حالات میں خود بھی پڑھیں اور اپنے گھر والوں کو اور بچوں سے بھی پڑھوائیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. دوستو، اس ویڈیو کو محدود نہ رکھے بلکہ دوسروں تک پہنچائے.